حسین. امام خمینی نے فرمایا کہ محرم اور سفر ہی دو ایسے مہینے ہیں جنہوں نے اسلام کو بچائے ہوئے ہیں. آج پورے پاکستان میں سیلاب نے، بارشوں نے تباہی مچائی ہوئی ہے. بہت سے علاقے جہاں پہ ہمارے محب وطن پاکستانی بہت ہی آفت کا شکار ہیں، پھنس کر رہ چکے ہیں، آئیں ہمارا ساتھ دیں، ان کے لیے مدد کا پیغام پیدا کریں تاکہ ہم سب لوگ مل کر ان کی تحریز تک ان کی مدد، ان کی امداد پہنچا سکیں. کھانے پینے کی صورت میں ہو، مالی صورت میں ہو، کپڑوں کی صورت میں ہو یا جس صورت میں ہو، ان کی آپ امداد کریں. ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں، آیت اللہ سیستانی صاحب نے بھی خمس کے فتوے کے حوالے سے یہ بتا دیا ہے کہ آپ خمس میں سہم امام سیلاب زدگان کو دے سکتے ہیں. اور سپریم لیڈر ایران سید علی خامنائی صاحب نے بھی اپنا فتویٰ دے دیا ہے کہ آپ خمس سہم امام کا 50% سیلاب زدگان کو دے سکتے ہیں. میرے خیال میں اس وقت ہم صاحب ثروت لوگوں کو چاہیے کہ جتنا بن سکے، چاہے وہ ایک روٹی ہی کیوں نہ ہو، ہم سیلاب زدگان تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں کل رات سے، بلکہ آج رات سے امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان یونین شریف نے اپنا فلڈ ریلیف کیمپ لگا دیا ہے. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کل سے انشاءاللہ تعالی اپنی رقوم کی صورت میں، کھانے پینے کی چیزوں کی صورت میں یہاں پہ جمع کرائیں گے. اور ہم سب آپ کو اعتماد سے کہتے ہیں کہ یہ چیزیں سیلاب زدگان تک موسٹ ڈیزرونگ لوگوں کے پاس پہنچے گی. انشاءاللہ تعالی آپ کی بھی اور ہماری بھی اللہ تعالی یہ کوشش اپنی دربار میں منظور و مقبول فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.